बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान साहब ने सिर्फ इस्तीफ़ा ही नहीं दिया बल्कि पीडीएम हुकूमत की साजिशों का भांडा भी फोड़ दिया है। अपने अलविदाई खिताब में जो कुछ बातें उन्होंने की हैं वो बड़ी होशरुबा हैं, और जो कुछ उन्होंने कहा है उनको हम समझ सकते हैं कि किन मसाइल का वो शिकार थे, क्योंकि बहुत सारे जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स हैं वो हमारे सामने रहे हैं या हम उसके चश्मदीद गवाह हैं कि पिछले कुछ अरसे में क्या हो रहा था और चेयरमैन नैब पर किस तरह का दबाव था। अब जो चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूं और जो चीज़ें मैं आपके सामने बयान करता हूं, आप उन डॉट्स को कनेक्ट करेंगे तो फिर आपको सारी स्टोरी समझ आएगी कि दरअसल हो क्या रहा था और चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान किस किस्म के मसाइल का शिकार थे। पहले तो देख लीजिए उन्होंने कहा क्या है, फिर मैं बताता हूं कि पस मंजर में क्या चल रहा था। देखें, एक तो उन्होंने कहा है कि एक एक प्लॉट वाले को कहा जाता है कि अंदर कर दो, और 10-10 अरब रुपए की खुद बैरून मुल्क जायदादें रखी हुई हैं, तो ऐसे तो निज़ाम नहीं चल सकता। तो यहां पर इसका मतलब यह हुआ कि दबाव डाला जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके खिलाफ रेफरेंसेस बनाए जाए। अब पूछा गया क्या रेफरेंस बनाए जाए, तो कहा फलां का एक प्लॉट है उस पर रेफरेंस बना दो, फलां का प्लॉट है उस पर रेफरेंस बना दो। यानी मामूली जराइम पर जो है वो रेफरेंस बनाने के लिए कहा जा रहा है, और अपने 10-10 अरब रुपए बाहर रखे हैं, उसको कोई पता नहीं है और उसकी कोई फिक्र नहीं है और उस पर कोई जवाबदेही नहीं चाहता। दूसरा उन्होंने कहा कि जो जो है वो मुझसे ये नहीं होता कि फलां ज़मीन जो है वो दिलवा दें और फलां के भाई को छोड़ दें। तो उन्होंने कहा कि जी इस तरह से नहीं हो सकता, और फिर उन्होंने अपनी जो महकमे के लोग हैं उनसे कहा कि डट के काम करें, आज़ादी से काम करें, डर के काम ना करें। अब ये अलग बात है कि पिछले 8-10 महीने से डर के काम हो रहा था या आज़ादी से काम हो रहा था, इस पर तो हम बात करते हैं। लेकिन ये जो सूरत हाल है इसमें अब सोर्सेज से ये बातें सामने ये भी आई हैं कि इमरान खान के ऊपर भी नैब के चेयरमैन नैब के ऊपर शदीद दबाव था कि वो रेफरेंसेस बनाए। अब दो तरह के दबाव बुनियादी तौर पर आप दो कैटेगरीज में डाल सकते हैं चेयरमैन नैब के ऊपर दबाव को। एक ये था कि जो पिछली हुकूमत यानी इस वक्त जो हुकूमत है उनसे पिछले दौरे हुकूमत में जो केसेस बने हैं या नैब में चल रहे थे वो ख़त्म किए जाए, और दूसरा दबाव ये था कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मौजूदा अपोजिशन है उनके ऊपर रेफरेंसेस बनाए जाएं। यानी एक तरफ केसेस खत्म करने का दबाव था, दूसरी तरफ केसेस बनाने का दबाव था। अब आप जरा मोटे मोटे केसेस देखें ना पिछले कुछ अरसे में जो खत्म हुए हैं इस वक्त की मौजूदा हुकूमत या शरीफ खानदान के ऊपर आप देख लें। मसलन एक केस था मरियम नवाज साहबा का। मरियम नवाज का केस हमने देखा कि जब ये हुकूमत आई बहुत तेजी से चला और बहुत तेजी से खत्म हो गया, और मरियम नवाज साहबा जो है वो बरी हो गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। तो उस वक्त ये बात बहुत लाउडली सबकी तरफ से सामने आई थी। हमने भी कहा था कि भाई नैब के पास पूरी डिटेल्स मौजूद हैं और नैब ने अदालत में वो डिटेल्स प्रेजेंट ही नहीं की, वो शवाहिद, वो तफसीलात जिसका जवाब इस्लामाबाद हाईकोर्ट मांगती रही कि इसका जवाब दें, इसके बारे में बताएं, वो जवाब ही नहीं दिया गया। और नैब के पास वो जवाब मौजूद था और ऐसे खामोशी अख्तियार की गई जैसे वो जानते ही नहीं है, जैसे उनके पास कोई जवाब है ही नहीं। तो इस तरह से मरियम नवाज को जो है वो बरियत मिली, और नैब की तरफ से या नैब की कमजोरी की वजह से या नैब की खामोशी की वजह से। और उसके बाद फिर नैब ने उस फैसले को जो है वो उसकी अपील में भी नहीं गए, उसकी अपील भी दायर नहीं की और उसको चैलेंज भी नहीं किया उस फैसले को। तो ये मरियम नवाज के केस में हुआ। फिर आप देखें सुलेमान शहबाज के केस में क्या हुआ। सुलेमान शहबाज का मनी लॉन्ड्रिंग का जो मुकदमा नैब में चल रहा है, एक तो एफआईए में चल रहा है ना, एक नैब में चल रहा है। नैब वाले केस में क्या हुआ, नैब ने कहा, रिपोर्ट पेश कर दी अदालत के अंदर आके कि भाई सलमान शहबाज तो हमारा मुलजिम ही नहीं है, हमें इसकी गिरफ्तारी रिक्वायर्ड ही नहीं है। हम जो नया नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस आया है उसके बाद जो है हम इसकी जो है वो हमें इसकी गिरफ्तारी नहीं चाहिए। तो फिर क्या हुआ, नैब अदालत ने उनकी जो प्री अरेस्ट बेल है वो मंजूर कर ली सलमान शहबाज साहब की। तो ये भी नैब की मेहरबानी की वजह से हुआ। फिर फवाद हसन फवाद साहब को बरी किया गया। आमदन से ज़्यादा असासों का उनके ऊपर केस था, अच्छे खासी करोड़ों अरबों रुपए की मालियत के उनके ऊपर केस थे, सासे बनाने का इल्ज़ाम था, प्लाजे उन्होंने बना रखे थे। और फवाद हसन फवाद साहब जो हैं उनको भी जो है वो फवाद हसन फवाद साहब जो हैं उनको भी बरी कर दिया गया और उनका केस भी नैब से ख़त्म हो गया। फिर आशियाना केस में जो वादा मुआफ गवाह थे आशियाना के केस में, ये नई हुकूमत आने के बाद और मौजूदा चेयरमैन नैब के आने के बाद ये जो है वो नैब के एक प्रोसिक्यूटर थे मलिक असदुल्ला, वो जरा करते थे, वो परवेज जो है वो अमजद परवेज साहब उनके साथ डट जाते थे, उनके साथ बहस करते थे। हालांकि नई हुकूमत आ चुकी थी, नए चेयरमैन नैब आ चुके थे, तो उनको हटा दिया गया और उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उसको जो एक्सटेंशन नहीं मिली और मलिक असद को हटा दिया गया। और मलिक असद को हटा के
جو ہے وہ ان کی جگہ پر کسی اور کو لگا دیا گیا، اور اس میں ڈیولپمنٹ پھر یہ ہوئی کہ جو ان کے وعدہ معاف گواہ تھے آشیانہ کیس میں، اسرار سعید صاحب اور ایک اور ریٹائرڈ بریگیڈیئر تھے، انہوں نے اپنا بیان جو ہے وہ بدل لیا، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو یہ بیان ہی نہیں دیا، تو نیب کا سیٹ اپ نیا آ گیا، بیان بدل لیا۔ پھر اسی طرح سے سعد رفیق صاحب کے کیس میں جو پیراگون کا کیس ہے، اس میں ایک ندیم ضیاء پیرزادہ تھے، وہ اشتہاری تھے، لیکن جب یہ والی نیب آئی، آفتاب سلطان صاحب آئے، تو ان کے آنے کے بعد وہ اشتہاری بھی پیش ہو گیا، اور اس نے آ کر جو ہے وہ اپنی ضمانت بھی کروا لی۔ تو یہ چیزیں چل رہی تھیں۔ تو ایک طرف نئے چیئرمین نیب آفتاب سلطان کے اوپر یہ دباؤ تھا کہ کیسز کو ختم کیا جائے، جو کہ ہم دیکھ رہے تھے بہت تیزی سے ختم ہو رہے تھے، نیب کے دان نکالے جا چکے تھے، نیب کے پروسیکیوٹرز آ کر وہاں اپنا کام نہیں کرتے تھے۔ تو چلیں اس حد تک بھی انہوں نے سپورٹ دی ہوگی آفتاب سلطان صاحب نے، یا چلنے دیا معاملہ، اور جن کیسز میں اپیل میں جانا چاہیے تھا، جہاں وہاں پر نیب اپیل میں بھی نہیں گئی، یعنی عدالت سے فیصلہ آیا نا، نیب کے خلاف فیصلہ ہو گیا، نیب کے پروسیکیوٹر کے خلاف فیصلہ ہو گیا، اور ملزمان کے حق میں فیصلہ ہوا، تو نیب کو اپیل میں جانا چاہیے تھا، نیب کسی اپیل میں نہیں گئی۔ تو یہ سب کچھ تو ہم دیکھ رہے تھے ہو رہا تھا، لیکن اب یہ کہا جا رہا تھا کہ جی آپ عمران خان کے خلاف چھوٹے چھوٹے معاملات پر کیسز بنائیں۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال تو پیدا ہوتا ہوگا کہ عمران خان کے اوپر یہ گھڑی اور یہ توشہ خانہ اور یہ فضول دہشت گردی کا مقدمہ اور یہ لڑائی جھگڑے کا کیس، اس طرح کے کیس ڈالے جا رہے ہیں، ان کے اوپر کرپشن کا مقدمہ کوئی نہیں بنایا ریفرنس۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی سالڈ چیز مل نہیں رہی تھی، اور زبردستی کہا جا رہا تھا چیئرمین نیب کو کہ یہ کریں، تو انہوں نے انکار کر دیا کرنے سے۔ انہوں نے کہا کہ جی میں تو اتنا کمزور جو ہے وہ معاملات یہ نہیں کر سکتا۔ تو یہ معاملات اب ہمارے سامنے آ گئے ہیں کھل کے کہ چیئرمین نیب کو ان حالات میں استعفیٰ دینا پڑا۔ اب یہ صرف استعفیٰ نہیں ہے، یہ چارج شیٹ ہے حکومت کے اوپر، یہ حکومت اس سے سبکی کا سامنا حکومت کو کرنا پڑا ہے، شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اگر وہ ہوتی ہے شرمندہ۔ تو یہ جو چیئرمین نیب کی چارج شیٹ ہے یہ معمولی نہیں ہے، جس میں ان کا یہ کہنا کہ ایک ایک پلاٹ والے کو کہا جاتا ہے کہ اندر کر دو، اور کہا جاتا ہے کہ جی 10-10 ارب روپے کی غیر قانونی جائیدادیں باہر رکھی ہوئی ہیں، اس کو نظر انداز کر دو۔ تو یہ اس طرح کام نہیں چل سکتا، اور سیدھا سیدھا انہوں نے کہہ دیا۔ اچھا، اب دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ کے ججز کو خط لکھا اور کہا ہے کہ یہ خفیہ ریکارڈنگ جو ہیں وہ کس قانون کے تحت ہو رہی ہیں، اور کس قانون کے تحت جو ہیں وہ یہ خفیہ ریکارڈنگز کی جا رہی ہیں، اور ظاہر ہے یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس میں خود ججز کی پرائیویسی بھی جو ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ اب یہ صرف یہ جب آپ کسی کو ریکارڈ کرتے ہیں تو صرف کسی ایک کی کال ریکارڈ نہیں کرتے، مثلا آپ فرض کریں ایک جج کو ریکارڈ کر رہے ہیں، تو جج صاحب کی کوئی ایک کال ریکارڈ تو نہیں کر رہے، تو جج صاحب کی تو پوری پرائیویٹ لائف جو ہے ریکارڈ ہو رہی ہے، کسی کو یہ تو نہیں پتا نا کب کس سے کیا بات ہو جائے گی، تو اس کا مطلب ہے وہ مسلسل فون ٹیپنگ پہ ہوگا، تو جج صاحب کی پرائیویٹ لائف پوری کی پوری جو ہے وہ ٹیپڈ ہے۔ تو یہ ایک پوائنٹ آف کنسرن ہے، پریشانی کی بات ہے، جس کی جانب عمران خان نے توجہ دلائی ہے، اور اس پر کل ڈان اخبار میں ناصر صاحب نے پوری سٹوری بھی ڈیٹیل لکھی ہے، جو پرسوں میٹنگ ہوئی تھی اس کے حوالے سے، اور یہ ایک پوائنٹ آف کنسرن جو ہے وہ عدالتوں کے اندر موجود ہے۔ اچھا، ایک چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، ذرا ایک منٹ ہولڈ کیجئے جی۔ تو یہ میں نے نکال لیے، ایک چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی آج کی جو پریس ریلیز ہے، کل صدر پاکستان نے تاریخ دی الیکشن کی، آج اس پر ہنگامی اجلاس ہونا تھا الیکشن کمیشن کا، اور اجلاس میں کیا کہا گیا کہ آج الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس جناب سکندر سلطان راجہ چیف الیکشن کمشنر کی صدارت میں ہوا، جس میں معزز ممبران الیکشن کمیشن بھی شریک ہوئے۔ میٹنگ میں الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا کہ الیکشن کمیشن آئین اور قانون کے مطابق بغیر کسی دباؤ کے فیصلہ کرتا رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ الیکشن کمیشن ہر وقت آئین اور قانون کے تحت 90 دن میں الیکشن کروانے کے لیے تیار رہتا ہے، مگر آئین اور قانون میں کہیں بھی نہیں لکھا کہ الیکشن کی تاریخ کمیشن دے گا، یعنی ہم نے تاریخ نہیں دینی۔ ہاں، مگر مجاز اتھارٹی کی طرف سے تاریخ مقرر کرنے کے بعد کمیشن فوراً الیکشن شیڈول دے کر الیکشن کروانے کا پابند ہے۔ صدر پاکستان صاحب کی طرف سے تاریخ مقرر کرنے کے بعد آج کمیشن کی میٹنگ میں اس پر تفصیلاً غور کیا گیا، اور اٹارنی جنرل آف پاکستان اور دیگر قانونی ماہرین سے مزید رہنمائی لینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں اٹارنی جنرل آف پاکستان کو کل مورخہ 22 فروری 2023 کے لیے دعوت دی گئی ہے، اور مشاورت کے لیے 2 آئینی قانونی ماہرین کا انتخاب کیا جا رہا ہے۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ جی صدر صاحب نے جو لکھ دیا ہے، اور آج اس پر مشاورت کریں گے، اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بلایا ہے، مشاورت کریں گے، اور مشاورت کے بعد فیصلہ کریں گے کہ صدر صاحب کا یہ جو اقدام ہے اس پر کیا کرنا ہے۔ لیکن اس میں دلچسپ بات یہ انہوں نے لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن آئین اور قانون کے مطابق بغیر کسی دباؤ کے فیصلہ کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ حیرت کی بات ہے، جو لوگ چیئرمین نیب کے اوپر اتنا دباؤ ڈال سکتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے اوپر دباؤ نہیں ڈالتے ہوں گے کیا؟ جو لوگ چیئرمین نیب کو اپروچ کرتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کو اپروچ نہیں کرتے ہوں گے اپنے سیاسی فائدے کے لیے، لیکن اس کے باوجود الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جو ہے وہ بغیر دباؤ کے کام کرتے ہیں، لیکن
کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید کہیں ایسا ہی نہ ہو کسی دن کہ الیکشن کمیشن بھی آ کر چیف الیکشن کمشنر بھی کہیں کہ مجھ پہ بہت دباؤ ڈالا جاتا ہے، ایسے میں کام نہیں کر سکتا، اس لیے میں بھی استعفیٰ پیش کرتا ہوں۔ پتہ نہیں، اللہ کرے کہ معاملات بہتری کی طرف جائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔